لیڈیز اینڈ جینٹل یعنی معزز خواتین و حضرات میرے پیارے بھائیوں میری بہنوں اور بچوں میرا نام عزیز دیتا ہے اور میں انکنڈیشنل لاب لو منسٹری کے دوارے آپ کے سامنے کھڑا ہوں ہمارا یہ پہلا پروگرام ہے سلسلہ وار پروگرام ہفتہ با, با ہفتہ آپ کو ملے گا تو میں نے مناسب جانا کہ آج ہم بنی اسرائیل ہی سے شروع کریں بنی اسرائیل کا لقب کیسے بنا اور اس کا آج کی تاریخ اور انشنٹ پیسٹ میں اس کا کیا ذکر تھا یعنی ماضی بعید میں اس کا کیا ذکر تھا لکھا ہے کہ ایک موقع پر یعقوب نبی خداون سے ان کی مڑھ بھیڑ ہوئی اور خداون نے ان کو نام دیا اسرائیل اسرائیل واقعی ایک یونیک نام ہے اور جب اسرائیل کے ساتھ بنی اسرائیل لگ جاتا ہے تو لوگ خواہ مخواہ بنا اسرائیل سے حسد کرتے ہیں ان کے خلاف ہو جاتے ہیں ان کو تباہ کرنا چاہتے ہیں لیکن خدا ہمیشہ سے ان کے ساتھ رہا ہے میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں موسیٰ نبی کا موسی نبی کو خدا نے چنا اور بھیجا کہ وہ بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے نکالے یہ تقریباً چار سو چار ہزار سال پہلے کا ذکر ہے تقریباً چار ہزار بیفور کرائیٹ قبل از مسیح کا ذکر ہے جب موسیٰ نے موسیٰ کو بھجوایا گیا اور اس کے ذریعے خدا نے بن اسرائیل کو ملک مصر سے آزاد دی دی لیکن جب وہ سیٹل ہو گئے ان کو میراث مل گئی بنی اسرائیل کو تو لکھا ہے کہ بنی اسرائیل نہایت سرکش اور ہارڈ لوگ ہیں سخت لوگ ہیں اور وہ خدا سے بغاوت کرتے رہے لیکن خدا نے ان کے لیے کہا ہے کہ بنی اسرائیل میرا پورشن ہے میرا حصہ ہے میری میراث ہے چاہے وہ باغی بھی ہو جائیں میں ان کو نہیں چھوڑوں گا کیونکہ یہ میرا ان سے عہد ہے تو لکھا ہے کہ جب وہ ملک کنان میں سیٹل ہو گئے تو خدا سے پھر گئے تو خدا کے سامنے جب بھی وہ چلائے کیونکہ فلسطین ان پر حملہ کرتے ان کا مال و مطالع لوٹ کر لے جاتے اور ان کی زندگی عظیراً بنائی ہوئی تھی اور ایک موقع پر خداوند کا فرشتہ جدون پر ظاہر ہوا یہ جدون کون تھا جدون تقریباً تیرہ ہزار قبل از مس مسیح وجود میں آیا اور یہ بنیامین کے قبیلہ میں سے تھا اور یہ سب سے چھوٹا قبیلہ گنا جاتا ہے اور خدا ان کا فرشتہ اس سے دکھائے دیا اور اسے کہا کہ اے جدون اے بہادر مرد تو مبارک ہے تو جدون نے بہانے بہائے اور الٹا خدا کے فرشتے سے کہنا شروع کیا کہ کیسا ہے خدا ہمارے ساتھ ہے ہمارے دشمن ہمیں لوٹتے ہیں ہمارے مویشی لے جاتے ہیں اور ہم نہایت تنگ ہیں اور ان سے جان ہماری بچتی نہیں ہے تو اس بہانے بنانے لگا کہ میں میرا گھر چھوٹا ہے میرا قبیلہ چھوٹا ہے میں اپنے گھر میں سب سے چھوٹا ہوں تو خدا نے کہا میں نے تجھے چن لیا اور میں نے ہی تجھے بھیجا ہے گو خدا نے اس کو برکت دی آپ جانتے ہیں کہ میں نے موسیٰ نبی کا ذکر کیا جا موسیٰ نبی سے خدا جلتی ہوئی جھاڑی میں ہم کلام ہوا اور اس سے کہا کہ تجا ملک مصر میں اور میرے لوگوں کو آزاد کر تو اس نے بھی بہانے بنانے شروع کیے لیکن خدا کے سامنے کوئی بہانہ نہیں چلتا کیونکہ ہم اس کے ہاتھ کی کاریگری ہیں اور وہ جسے چاہتا ہے چن لیتا ہے اور اپنی جلال اور اپنی بزرگی کے لیے استعمال کرتا ہے تو مصر سے آنے کے بعد جب یہ قاضی مقرر ہوا جس کا نام جدون ہے تو جدون پانچ نمبر قاضی تھا اور اس نے تقریباً چالیس سال بنی اسل کی قوم کا انصاف کیا اور ان پر حکمران رہا چالیس سال کے بعد افرا شہر میں اس نے ایک عجیب قسم کی عبادت گاہ یا مندر بنا دیا اور لوگ اس میں دوسرے خداؤں کی پوجا کرنے لگے اور یہ اس کے لیے گناہ ٹھہرا اس کے علاوہ جدون نے ایک اور بڑی غلطی کی لکھا ہے اس نے بہت ساری بیویاں کی ان کا شمار نہیں دیا گیا لیکن بہت ساری بیویاں کی اور بہت ساری بیویوں سے اس کے ستر بیٹے اور بیٹیاں بھی ہوئی ہوں گی لیکن ان بیویوں میں ایک لانڈی بھی تھی اس لونڈی کا نام نہیں دیا گیا لیکن اس سے ایک بیٹا پیدا ہوا جسے ابھی ملک کہا گیا اور ابھی ملک نہایت شریر نکلا اس نے اپنے بھائیوں کو ایک ہی پتھر پر سکسٹی ایڈ بھائیوں کو قتل کیا اور خود بادشاہ بن گیا اس کے نام کا مطلب ہے کہ میرا باپ بادشاہ ہے اس کا مطلب بھی ملک بادشاہ نہیں تھا نہ تو وہ چنا گیا تھا اور اس نے خود ہی بادشاہی لینی تھی لیکن خدا کی بادشاہی ہر جگہ ہے اور خدا نے اس کو اس کے کیے کی سزا دی اس کا بعد میں ہم بات کریں گے لیکن اب جدون کی بات کر رہے ہیں تو جدون نے بہت ساری بیویاں کی جدون نے افرا میں ایک مندر بنایا جس کی وجہ سے اس کا گناہ اس کے خلاف ہوا اور اس کے بچوں کو اس کی سزا بھگتنی پڑی آج کے زمانے میں ہمیں اپنے متعلق سوچنا چاہیے کیا خدا نے مجھے چن لیا ہے کہ میں اس کے کسی کام آ سکوں اس کے لوگوں کے کام آ سکوں اس کی لوگوں سے محبت کر سکوں اگر میں کسی جگہ پہ اختیار رکھتا ہوں تو میں اپنے اختیار کو نہایت خوف اور حلیمی سے استعمال کروں گو جدون کی ایک صفت تھی جب لوگ اسے بادشاہ بنانا چاہتے تھے جب بادشاہ ہی دینا چاہتے تھے تو اس نے کہا میں تم پر بادشاہی نہ کروں گا اور نہ میری اولاد خدا تمہارا بادشاہ ہے تو آئیے ہم بھی آج سے خدا کو اپنا بادشاہ بنائیں اور خدا یسو مسیح نے متی رسول کی انجیل اس کے اٹھائیس باپ اور اس کی بیس آیت میں کہا کہ جاؤ دنیا میں منادی کرو اور یسو مسیح کی نجات کی خوشخبری دو اور لوگوں کو خدا باپ خدا بیٹے خدا رول قدس کے نام سے باپ دو جب ہم یسو مسیح کو منجی اور نجداد نجات دہندہ مان لیتے ہیں تو خدا ہمارے نام کتاب حیات میں لکھ لیتا ہے سنیے سوچیے سمجھیے اور جو پیغام میں آپ تک لے کے آیا ہوں اس کے ساتھ آپ جو کریں گے خداوند کے خوف میں کریں خداوند آپ سب کو بہت بہت برکت دے آمین آمین آمین